السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ حلقہ اسمبلی کاروان کی مجلسی ایم ایل اے کوثر محی الدین نے عوام سے اپیل کی کہ وہ شہریت ترمیمی قانون این پی آر این آر سی کی مخالفت میں 10 جنوری بروز جمعہ 2 بجے تا 5 بجے عیدگاہ میر عالم شاستری پورم میں احتجاجی مارچ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس میں تمام عوام کو بنا کسی بھید بھاؤ مذہب و ملت کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہوئے خاموش ریالی کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ میں حلقہ کاروان کے تمام لوگ سے اپیل کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں، 10 تاریخ کے دن جو عیدگاہ شاستری پورم کا مشترکہ مجلس کا جو پروگرام ہے، سی ڈبل اے کے این پی آر این آر سی کے خلاف میں، اس پروگرام کو، اس جلسے کو اور اس ریالی کو تمام مل کر بغیر قوم دیکھے کہ تمام ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی تمام لوگ مل کر اس پروگرام میں شرکت کریں اور اس جلسے کو اور اس ریالی کو کامیاب کریں۔ میں پھر ایک مرتبہ تمام حلقہ کاروان کے تمام لوگ سے گزارش کرتا ہوں کہ 10 تاریخ کے دن صبح 10 بجے نکل جائے اور حلقہ کاروان کے جو لوگ ہیں یہ آرام گھر کی روڈ سے جائے، اور میں اپیل کرتا ہوں کہ پھر ایک مرتبہ 10 تاریخ کے دن صبح اپنے اپنے ذاتی مصروفیات کو بازو رکھتے ہوئے 10 تاریخ کے پروگرام کو اٹینڈ کیجیے، اور جو حکومت کا جو کالا قانون ہے اس کے خلاف میں آپ کو مشترکہ مجلس کا جو ہدایت دی گئی اس کے اوپر چلے اور پرامن طریقے سے اور اپنے جلوس کو، اپنے کنٹرول کو اپنے خوابوں میں رکھتے ہوئے تمام لوگ سے اپیل کرتا ہوں کہ 10 تاریخ کو صبح 10 بجے نکل کر شیورام پلی کے آس پاس میں نماز ادا کرے اور اس جلسے میں اور اس جلوس میں شرکت کرے۔ شکریہ۔ خدا A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔